अस्सलामुअलैकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं सातिया। बुलेटिन के आगाज में ही आपको बताएंगे चीन और अमेरिका एक साथ तरक्की की मनासिल तय कर सकते हैं। हमें एक दूसरे की कामयाबी के लिए मदद करनी चाहिए। चीन और अमेरिका को शराकतदार होना चाहिए। चीनी सदर शी जिनपिंग का अमेरिकी सदर ट्रंप के एजाज में दोहराने की तकरीब से खिताब। बोले, चीन की तरक्की और अमेरिका फिर से अजीम का नारा एक साथ चल सकते हैं। मैं और सदर ट्रंप मुत्तफिक हैं। हमारे ताल्लुकात दुनिया में सबसे अहम हैं। एक दूसरे के लिए एहतराम ही ताल्लुकात को मुस्तहकम बनाने की कुंजी है। अमेरिकी सदर ट्रंप ने कहा, तिजारत और इक्तिसादी ताउन की अहम जरूरत है। दोनों मुमालिक के लोग एक दूसरे की तरक्की में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। चीन अमेरिका ताल्लुकात दुनिया पर सबसे ज्यादा असरअंदाज होते हैं। हमारी बातचीत इंतहाई मुस्बत और तामीरी रही। तमाम उमूर पर तबादला ख्याल किया। बेहतरीन मेहमान नवाजी पर चीनी सदर शी जिनपिंग और चीन के शुक्रगुजार हैं। चीन के सदर को 24 सितंबर को दौरे अमेरिका की दावत देता हूँ। बीजिंग में दोहराने की तकरीब में अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर खजाना, वज़ीर जंग की भी शिरकत। एलन मस्क समेत दीगर कारोबारी शख्सियात भी शरीक हुई। चीनी सदर शी जिनपिंग से अमेरिकी कंपनियों के सीईओज की मुलाकात। चीनी सदर ने कहा, कारोबार के लिए चीन के दरवाजे हमेशा खुले हैं। कंपनीज के लिए चीन में वसी मौक़े मैसर हैं। हम दो तरफा ताल्लुकात को मजबूत बनाने के लिए अमेरिका का चीन में खैर मकदम करते हैं। बीजिंग में सदर ट्रंप के एजाज में इस्तकबालिया तकरीब में अमेरिका की बड़ी कंपनीज के सरबराहान शरीक हुए। खबर एजेंसी के मुताबिक टेस्ला के एलन मस्क, एनवीडिया के जेनसन हुआंग और एप्पल के टिम कुक भी मौजूद थे। बोइंग, ब्लैक रॉक और वीजा समेत 1 दर्जन से जायद बड़ी अमेरिकी कंपनियों के नुमाइंदे भी वफ्द का हिस्सा थे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की चीन के मशहूर टेंपल ऑफ हेवन आमद। चीनी सदर भी ट्रंप के साथ मौजूद। टेंपल ऑफ हेवन के दौरे के दौरान दोनों सदूर ने गुफ्तगू भी की। चीनी और अमेरिकी सदर के दरमियान 2 घंटे तवील बातचीत हुई। ये नाकाबिले यकीन हद तक जबरदस्त जगह है। अमेरिकी सदर ट्रंप ऑफ हेवन पर तबसरा, कहा, चीन वाकई खूबसूरत है। चीनी सदर के साथ गुफ्तगू बहुत अच्छी रही। अमेरिकी सदर का ताइवान से मुताल्लिक सवाल का जवाब देने से गुरेज। चीनी मीडिया के मुताबिक मुज़ाकरात का ये दौरानिया तयशुदा वक्त से दुगना था। शाम को सदर ट्रंप अपने एजाज में सरकारी अशाइये में शिरकत करेंगे। खबरों की तफसीलात को आगे बढ़ाते हुए आपको बताएंगे, पाक फौज की रॉकेट फोर्स कमांड की जानिब से मकामी तौर पर तैयार करदा फतेह 4 मिसाइल का कामयाबी तरबियती फायर। ISPR के मुताबिक जमीन से फायर किया जाने वाला फतेह 4 क्रूज मिसाइल जदीद एविनिक्स और जदीद तरीन नेविगेशन निजाम से लेस है। फतेह 4 मिसाइल लॉन्ग रेंज टारगेट्स को दुरुस्त निशाना बनाने का सलाहियत का हामिल भी है। तरबियती फायर का मकसद ऑपरेशनल इस्तादात और तकनीकी सलाहियतों का जायजा लेना था। सदर, वज़ीर आज़म, फील्ड मार्शल और बहरिया और फिजाइया के सरबराहान की जानिब से कामयाब तजुर्बे पर मुबारकबाद। सियासी और अस्करी क़यादत ने अमले की कारकर्दगी को खूब सराहा। पाकिस्तान को एटमी कुव्वत की तरह मुआशी ताकत बनाना है। कौम सफर लंबा और दुश्वार है, फैसला कर ले तो सब मुमकिन है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का काबीना इजलास से खिताब। कहा, 10 मई को कौम ने मार्का हक शानदार तरीके से मनाया। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने एटमी प्रोग्राम को पाया तकमील तक पहुँचाया। दुश्मन हमारी बहादुर कौम को रहती दुनिया तक याद रखेगी। खित्ते में जंग के बादल मंडलाने से मुआशी असरात पड़े। आर्जी जंग के बावजूद दीगर ममालिक की तरह हमारी मईशत मुतासिर हुई। हाउसिंग के शोबे में इस्लाहात के हवाले से इजलास में कहा, बढ़ती आबादी के पेश नज़र हाउसिंग में इस्लाहात वक्त की अहम ज़रूरत है। कम आमदनी वाले तबके के लिए रिहाइश की फराहमी हमारी तरजीह है। बढ़ती हुई आबादी और बेहुंगम शहरी फैलाव की वजह से ज़रई ज़मीन पर दबाव बढ़ रहा है। हाउसिंग के शोबे में तमाम मामलात को डिजिटाइज किया जाएगा। पाकिस्तान को वक़ार अता फरमाया, ये मरहून मिन्नत है। कौमी यकजहती, इत्तेहाद और इत्तफाक के हवाले से पूरी कौम यकजां दो कालिब थी और अफवाज पाकिस्तान ने अल्हम्दुलिल्लाह इंतहाई जमा मर्दी से और बहादुरी से दुश्मन को वो सबक सिखाया जो कि इंशाअल्लाह वो रहती दुनिया तक याद रखेगा। पाकिस्तान भर में इस हवाले से तकरीबात हुई और इस्लामाबाद में भी 10 तारीख को यहाँ पर
बहुत एक पुरवकार तकरीब हुई। अब 28 मई की आमद है। हमेशा तारीख याद रखेगी, पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने वो ताकत अता फरमाई जो कि रहती दुनिया तक पाकिस्तान का एक डिफेंसिव एक असासा रहेगा। हमारी हमेशा ये सोच रही, हमारा ये एक कौमी ये हमारा बयानिया है कि ये असासा हमारे डिफेंस के लिए है, ऑफेंस के लिए नहीं है। और यही वजह है कि दुनिया पाकिस्तान को आज एक रिस्पॉन्सिबल। और नाज़रीन, अभी आपको बताएंगे वफाकी वज़ीर बहरी उमूर ने पाकिस्तान मैरीटाइम अकेडमी को डिग्री अवार्डिंग इदारा बनाने का ऐलान कर दिया। वज़ीर बहरी उमूर जुनेद अनवार चौधरी ने कराची में पाकिस्तान मैरीटाइम अकेडमी का दौरा किया, जहां उन्हें अकेडमी के मुख्तलिफ शोबाजात, तरबियती सहूलियात और जारी इस्लाहाती इक़दामात पर ब्रीफिंग दी गई। इस मौका पर वफाकी वज़ीर ने ऐलान किया कि पाकिस्तान मैरीटाइम अकेडमी को डिग्री अवार्डिंग इदारा बनाने के लिए जल्द कौमी असम्बली में बिल पेश किया जाएगा, ताकि इदारे को जदीद तकाज़ों से हमाहंग किया जा सके और तलबा को बैनुल-अक़वामी मयार की तालीम फराहम की जा सके। जुनेद अनवार चौधरी ने कहा कि हुकूमत मैरीटाइम शोबे की तरक्की के लिए संजीदा इक़दामात कर रही है और अकेडमी में इस्लाहात का अमल जारी है। उधर वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ताहिर हुसैन अंद्राबी का कहना है कि पाकिस्तान खित्ते में अमन, मुकालमे और सिफारतकारी के फ़रोग के लिए मुकम्मल तौर पर पुरअज़्म है। ईरान और अमरीका के दरमियान जारी कशीदगी और मुमकिना मुज़ाकरात के तनासुर में पाकिस्तान का किरदार मुसलसल फ़ाल है। दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान ताहिर अंद्राबी ने हफ्तावार प्रेस ब्रीफिंग में कहा कि पाकिस्तान तमाम रियासतों की खुद मुख्तारी और बराबरी के उसूलों का एहतराम करते हुए इलाकाई अमन के लिए कोशिशें जारी रखे हुए है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ वाज़ेह है कि खित्ते में पायदार अमन सिर्फ मुकालमे और सिफारतकारी के जरिए ही मुमकिन है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तान खित्ते में अमन, बहरी सलामती और सिफारती रवाबत के फ़रोग के लिए तमाम शराकतदारों के साथ करीबी राबते में रहेगा। उधर अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस ने कहा है कि ईरान के साथ मुज़ाकरात में पेशरफ्त हो रही है। सदर ट्रंप ने तेहरान की ताज़ा तजवीज़ को नाकाबिले कबूल करार दिया है। व्हाइट हाउस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए जेडी वेंस का कहना था कि मेरा ख्याल है हम पेशरफ्त कर रहे हैं। बुनियादी सवाल ये है कि क्या हम उतनी पेशरफ्त कर पाएंगे जो सदर की मुकर्रर करदा रेड लाइन को पूरा कर सके। उन्होंने मजीद कहा कि सदर ट्रंप की रेड लाइन बिल्कुल वाज़ेह है। उन्हें इस बात का मुकम्मल यकीन होना चाहिए कि ऐसे मौसर हिफाज़ती इक़दामात किए गए हैं जिनके तहत ईरान कभी भी जौहरी हथियार हासिल न कर सके। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो कहते हैं कि अमरीका चाहता है मौक़िफ़ बदलने के लिए चीन ईरान पर दबाव डाले। एक बयान में मार्को रूबियो कहते हैं कि चीन ईरान को खलीज में जारी इक़दामात से पीछे हटने पर आमादा करे। चीन के मफाद में है कि वो बहरान के हल में किरदार अदा करे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का मज़ीद कहना था कि चीन के अपने बहरी जहाज़ आबनाए हुर्मुज़ में फंसे हुए हैं। चीन मौजूदा बहरान से मुतासिर हो रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के मिशन ने आबने हुर्मुज़ में ईरान के इक़दामात पर पाबंदियों की धमकी देने वाली अमरीकी हिमायत याफ्ता मुजव्वज़ा करारदाद को मुज़ाहिका ख़ेज़ और गुमराहकुन करार देते हुए मुस्तरद कर दिया। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर जारी बयान में ईरानी मिशन की जानिब से कहा गया कि वाशिंगटन की ये कोशिश के करारदाद के शरीक ममालिक को वसी आलमी हिमायत की अलामत के तौर पर पेश किया जाए बिल्कुल मुज़ाहिका ख़ेज़ और गुमराहकुन है। बयान के मुताबिक ज़बरदस्ती शामिल किए गए शरीक ममालिक वाशिंगटन के ईरान के खिलाफ जारी बैनुल-अक़वामी तौर पर गैर कानूनी इक़दामात को जायज़ नहीं बना सकते। ईरानी मिशन का कहना था कि इन इक़दामात में समुद्री नाकाबंदी, ईरानी तिजारती जहाज़ों पर हमले और उनकी गैर कानूनी ज़ब्ती और उनके अमले को यरग़माल बनाने जैसे इक़दामात शामिल हैं जो कज़ाकी से मुशाबहत रखते हैं। अभी आपको बताएं, अमेरिका के साबिक सदर बराक ओबामा ने कहा है कि उन्होंने ईरान का मामला एक भी मिसाइल फायर किए बगैर कामयाबी से अंजाम दे दिया था। अपने एक बयान में साबिक अमरीकी सदर कहते हैं कि हम अपने दौरे हुकूमत में ईरान से 97% अफसूदा यूरेनियम निकलवाने में कामयाब रहे थे। उनका कहना था कि ना हमें ईरान में बहुत से लोगों को कत्ल करना पड़ा और ना ही आबने हुर्मुज़ बंद करना पड़ी। ईरान जंग के अहदाफ अभी हासिल नहीं हुए।
اور وہاں ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ گڑ چوٹ کرنے والوں سے حساب لیا جائے گا۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر جاری بیان میں عباس عراقچی نے کہا کہ ایران کے عظیم عوام سے دشمنی ایک احمقانہ جوا ہے۔ ایرانی عوام سے دشمنی کے لیے اسرائیل کے ساتھ گڑ چوڑ ناقابل معافی ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ کا اپنے بیان میں مزید یہ بھی کہنا تھا کہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے جو انکشاف کیا ہے، ایرانی سیکورٹی ادارے بہت پہلے ہی قیادت کو یہ بتا چکے تھے۔ خبروں کی تفصیلات کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں گے، گورنر پنجاب سلیم حیدر کہتے ہیں کہ تعلیم کے بغیر کوئی معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا، میرٹ کی بالادستی ہماری ترجیح ہے۔ پریس بریفنگ کے دوران گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے بتایا کہ نوجوان ملک کا مستقبل ہیں، نوجوانوں کو مساوی مواقع فراہم کیے جا رہے ہیں۔ ملک کی خاطر جانیں قربان کرنے والے شہداء ہمارے ماتھے کا جومر ہیں۔ شہداء کے اہل خانہ کو ہرگز تنہا نہیں چھوڑیں گے، سب نے مل کر ملک کو مزید ترقی کی راہ پر گامزن کرنا ہے، عوام کی خدمت پر یقین رکھتے ہیں۔ بلیٹن میں واپس آئیں گے اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ۔ ویلکم بیک۔ ابھی آپ کو بتائیں گے سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کہتے ہیں کہ جب وہ وزیر ایکسائز تھے تب اس خاتون کا نام سامنے آیا تھا اور انہوں نے اسے گرفتار کرنے کی بھرپور کوشش کی تھی، مگر اس وقت کامیابی نہیں مل سکی تھی۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن نے نیوز کانفرنس کرتے ہوئے انمول اور پنکی نامی خاتون منشیات ڈیلر کی گرفتاری کو پولیس کی ایک بڑی کامیابی قرار دیا اور کہا کہ منشیات فروش انمول پنکی کو گرفتار کرنے پر اداروں کی تعریف کرنی چاہیے۔ منشیات ڈیلر کی گرفتاری کا معاملہ زیادہ اچھالنا نہیں چاہیے، تاہم صدر آصف علی زرداری کے حوالے سے من گھڑت باتیں کی جا رہی ہیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ انمول پنکی معاشرے میں زہر بیچ رہی تھی اور ایسی منشیات فروشوں کی گرفتاری پر اداروں کی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے، کیونکہ منشیات پورے ملک کا مسئلہ ہے جو نسلوں کو تباہ کر رہا ہے۔ منشیات کے خاتمے کے لیے ہر ایک کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے منشیات فروشی کے الزام میں گرفتار انمول اور پنکی کے نیٹ ورک سے متعلق اعلیٰ پولیس حکام سے رپورٹ طلب کر لی ہے۔ ذرائع کے مطابق سی سی ڈی نے بھی انمول اور پنکی کے نیٹ ورک سے متعلق باقاعدہ تفتیش شروع کر دی ہے۔ ملزمہ پنکی کے مبینہ شوہر سابق پولیس انسپکٹر رانا اکرام کو بھی طلب کر لیا گیا ہے۔ سی سی ڈی سابق پولیس انسپکٹر سے کیس کے بارے میں پوچھ گچھ کرے گی۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ لاہور میں درج مقدمے میں پنکی کی طلبی کرا کے ملزمہ کو لاہور بھی لایا جائے گا۔ کوٹ لکھپت میں درج مقدمے میں ملزمہ کو اشتہاری نہیں کیا گیا تھا۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز کراچی سے گرفتار منشیات فروش خاتون انمول پنکی کے بھائی کے خلاف لاہور میں مقدمہ سامنے آیا تھا۔ انمول اور پنکی کی منشیات کی ترسیل کی تفصیلات سامنے آ گئی ہیں۔ تفتیشی ذرائع کے مطابق انمول اور پنکی منشیات کی خرید و فروخت کی پیمنٹ آن لائن کرتی تھی۔ ملزمہ نئے کسٹمر کے لیے منشیات رائڈر کی بجائے مخصوص جگہوں پر رکھواتی تھی، تاہم نیا کسٹمر ملزمہ کی بتائی ہوئی جگہ سے منشیات حاصل کر لیتا تھا۔ ملزمہ کراچی کے پوش علاقوں اور تعلیمی اداروں میں بھی منشیات کی ترسیل کرتی تھی۔ ذرائع کے مطابق پوش علاقوں اور تعلیمی اداروں میں منشیات کی ترسیل کے لیے ملزمہ کا 6 رکنی گینگ کام کرتا ہے، جن میں ایک خاتون اور 5 مرد انمول اور پنکی کے 6 رکنی گینگ کا حصہ ہیں، جبکہ 6 رکنی گینگ کے علاوہ بھی ملزمہ منشیات کی خرید و فروخت کرتی تھی۔ تفتیشی افسر کا کہنا ہے کہ ملزمہ کے مکمل نیٹ ورک کے حوالے سے تفصیلات حاصل کی جا رہی ہیں۔ بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں گے لاہور ہائی کورٹ میں اسموک تدارک کے حوالے سے دائر درخواست پر جسٹس شاہد کریم نے سماعت کی۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ شہر میں ٹریفک کی روانی کے لیے مناسب روڈ انجینئرنگ کے اقدامات کیے جانے چاہیے۔ ممبر جوڈیشل کمیشن نے کہا کہ عدالت کی وجہ سے نورپور تھل میں 11,000 درخت کٹنے سے بچائے گئے۔ عدالت نے کہا کہ یہ درخت بچانا کمیشن کی بڑی کامیابی ہے۔ یہ پیرافورٹس کیا ہے، مطلب یہ کیسے کام کر رہے ہیں؟ آئندہ سماعت پر جوڈیشل کمیشن کی رپورٹ کی روشنی میں جواب جمع کرایا جائے۔ عدالت نے کیس کی سماعت آئندہ جمعرات 21 مئی تک ملتوی کر دی ہے۔ اور وہاں گوادر یونیورسٹی کے عملے کے 4 افراد لاپتہ ہو گئے۔ پولیس کے مطابق مسنونگ میں وائس چانسلر اور پرو وائس چانسلر سمیت 4 افراد لاپتہ ہیں، جن میں لیکچرار اور ڈرائیور بھی شامل ہیں۔ وی سی کی سرکاری گاڑی منگچر اور کھٹکوچا کی سرحد پر کنڈ عمرانی میں بدرنگ مقام پر روکی گئی۔
لاپتہ ہونے والے تمام افراد کی تلاش جاری ہے۔ خاندانی ذرائع ڈاکٹر عبدالرزاق صابر اور ڈاکٹر سید منصور احمد گزشتہ روز گوادر سے کوئٹہ جاتے ہوئے لاپتہ ہوئے۔ دونوں اعلیٰ عہدیدار سرکاری گاڑی میں کوئٹہ جا رہے تھے۔ ممکنہ طور پر دونوں سرکاری گاڑی سمیت مستونگ میں اغوا ہوئے ہیں۔ ڈی سی مستونگ بہرام سلیم نے واقعے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ دونوں کی فیملی سے رابطے میں ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ دونوں افسران کا مستونگ کے آس پاس پہنچنے کے بعد رابطہ منقطع ہوا۔ ہماری پوری کوشش ہے کہ دونوں افسران کا پتہ لگایا جا سکے۔ اور ناظرین ابھی آپ کو خبر دیں گے کھیل کے میدان سے۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان 3 ون ڈے انٹرنیشنل میچز کی سیریز کے لیے میچ آفیشلز کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ سری لنکا کے گریم لابروئے تینوں ون ڈے انٹرنیشنل میچز میں میچ ریفری کے فرائض انجام دیں گے۔ گریم لابروئے 1986 سے 1992 کے درمیان 9 ٹیسٹ اور 44 ون ڈے انٹرنیشنل میچز کھیل چکے ہیں۔ آئی سی سی ایلیٹ پینل کے احسن رضا، رچرڈ کیٹلبرو اور کمار دھرماسینا سیریز میں آن فیلڈ امپائرنگ کے فرائض سر انجام دیں گے۔ راولپنڈی میں 30 مئی کو پہلے ون ڈے انٹرنیشنل میچ میں کمار دھرماسینا کے ہمراہ آصف یعقوب آن فیلڈ امپائر ہوں گے۔ آصف یعقوب آئی سی سی ایمرجنگ امپائرز پینل کا حصہ ہیں۔ لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں 2 جون کو دوسرے ون ڈے انٹرنیشنل میچ میں فیصل خان آفریدی اور رچرڈ آن فیلڈ امپائرنگ کریں گے۔ فیصل خان آفریدی آئی سی سی انٹرنیشنل پینل آف امپائرز کے رکن ہیں۔ لاہور میں 4 جون کو تیسرے ون ڈے انٹرنیشنل میچ میں احسن رضا اور کمار دھرماسینا آن فیلڈ امپائرز ہوں گے۔ آئی سی سی انٹرنیشنل پینل کے رکن ناصر حسین تیسرے ون ڈے انٹرنیشنل میچ میں 4تھ امپائر کے فرائض سر انجام دیں گے۔ اور یہاں آپ کو اپڈیٹ کریں گے لاہور کی نجی لیبارٹری اینڈ ڈائگنوسٹک سینٹر کی جانب سے مارکہ حق کے 1 سال مکمل ہونے کی مناسبت سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں نائب صدر ایف پی سی سی آئی ذکی اعجاز، ڈائریکٹر اے ایس ایف شبیر، ڈی جی ہیلتھ ڈاکٹر محمود گوندل سمیت پنجاب پولیس کے معزز افسران، مختلف سکولز کے طلباء و طالبات اور مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی اہم شخصیات نے شرکت کی۔ اس موقع پر جی ایم ڈاکٹر نیر جبین سمیت مہمانان خصوصی نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور پاک افواج کی پیشہ ورانہ مہارت اور عظیم قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ پوری قوم کی جانب سے افواج پاکستان اور وزیر اعظم شہباز شریف کو اصلی دشمن کے خلاف تاریخی فتح پر مبارکباد دی۔ تقریب میں مارکہ حق کی سالگرہ کے حوالے سے پاک فوج سے اپنی محبت، عقیدت اور یکجہتی کا اظہار کیک کاٹ کر اور ریلی کی صورت میں کیا گیا۔ ریلی کے دوران قومی جذبے سے سرشار نعرے بھی لگائے گئے، جبکہ پاکستان کی سلامتی، استحکام اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم یہاں موجود ہیں ڈاکٹر عیسیٰ لیبارٹری میں، اور آج ہم نے آپ لوگوں کو جیسے پتہ ہے کہ مارکہ حق کی آج پہلی اینیورسری ہے، تو ہم ٹریبیوٹ دینا چاہتے تھے اور یہ پیغام دینا چاہتے تھے کہ تمام قوم جو ہے وہ پاک افواج کے ساتھ کھڑی ہے، کہ جس طرح نہ صرف انہوں نے ہماری حفاظت کی بلکہ دشمن کو منہ توڑ آج کے ہی دن جواب دیا تھا۔ تو آج اس کی پہلی اینیورسری ہے اور ہم اب تمام پاک افواج کو سلام کرتے ہیں، عاصم منیر صاحب کو سلام کرتے ہیں۔ پاکستان آج عیسیٰ لیبارٹری کے اندر مارکہ حق کے حوالے سے سیلیبریشن ہوئی۔ میں سب سے پہلے پوری پاکستانی قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور خاص طور کے اوپر فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کو، پرائم منسٹر آف پاکستان میاں شہباز شریف صاحب کو، ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار صاحب کو، ایئر چیف سٹاف اور نیول چیف سٹاف کو بھی، اور سید محسن نقوی صاحب کو، اور خاص طور پر میں ڈی جی آئی ایس پی آر احمد شریف صاحب کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، اور سب لوگوں کو خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا کہ جس طرح سے ہماری لیڈرشپ نے پوری پاکستانی قوم کو ڈیورنگ جنگ اکٹھا کر کے رکھا، متحد رکھا، اور جس طرح سے موٹیویشن دی، میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کا آج سے پہلے کبھی پاکستان کی ہسٹری میں نہیں ہوا۔ اور اسی وجہ سے اور ہمارے یقین ہے کہ ہمارے جو فیلڈ مارشل ہیں وہ بر وقت فیصلہ کرتے ہیں، اور اللہ نے ہمیں بہت بڑی نعمت سے نوازا ہے سید عاصم منیر صاحب کی صورت میں۔ میں سمجھتا ہوں اس جیسا نڈر انسان، بہادر انسان پاکستان کی ہسٹری میں نہیں ملا ہوگا۔ آج سے پہلے جب موقع آئے تو ہم نے کہا کہ ہفتے کے لیے ہمارے پاس پٹرول نہیں ہوگا، مہینے کے لیے پٹرول نہیں ہوگا، لیکن ہماری پوری قیادت نے اس دفعہ جس طرح سے مظاہرہ کیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی ہسٹری میں نہیں ہوگا۔
اور ناظرین، وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی کی زیر صدارت مالی سال 2025-26 کے اے ڈی پی سے متعلق اجلاس ہوا۔ ضم بندوبستی اضلاع کے لیے فنڈز کے اجراء اور اخراجات کی سیکٹر وار صورتحال کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ کے پی کے سہیل آفریدی نے جاری مالی سال کے اختتام تک جاری شدہ فنڈز کے مکمل استعمال کو یقینی بنانے، اے آئی پی فنڈز کے مؤثر استعمال اور موجودہ 89% استعمال کو 100% تک بڑھانے کی ہدایت کی۔ اجلاس میں رواں مالی سال کی چوتھی سماہی کے صوبائی کیش فلو فور کاسٹنگ پر بھی غور کیا گیا۔ اجلاس میں بریفنگ دی گئی کہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کے لیے 5 ارب 60 کروڑ روپے جاری کرنے کی منظوری دی گئی۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے۔